السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، صدق اللہ العظیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ مجھے امید ہے کہ آپ تمام ساتھی خیر سے ہوں گے، عافیت سے ہوں گے۔ گزشتہ نشست کے اندر ہم نے 3 ہجری کے جو واقعات تھے ان کو دیکھا، اور اس کے بعد پھر 4 ہجری کے واقعات شروع ہو گئے تھے، اور 4 ہجری کے واقعات کے اندر کچھ چھوٹے موٹے جو معاملات تھے ان کا ذکر کیا، اور غزوہ بیر معونہ کا بھی ذکر میں نے آپ کے سامنے کیا تھا، جس میں 70 قرہ صحابہ شہید ہو گئے۔ اس سے پہلے ایک اور واقعہ رجی آپ کے سامنے آیا تھا جس میں 10 قرہ صحابہ شہید ہوئے۔ بات یہاں تک پوری ہوئی تھی کہ غزوہ بیر معونہ جس میں 70 صحابہ کرام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا، اس میں جو ہے وہ ایک ساتھی بچ گئے تھے، عمر ابن امیہ، ان کو زندہ چھوڑ دیا تھا، تو یہ مدینہ واپس لوٹ رہے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کی اطلاع ملی کہ 70 صحابہ کرام کو اس طرح سے شہید کیا گیا اور ہمارے ساتھ دھوکہ کیا گیا، تو آپ نے صحابہ کرام کو مدینہ کے اندر بتا دیا کہ بھائی یہ معاملہ ہوا ہے، اور فجر کی نماز میں جو قنوت نازلہ پڑھی جاتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس قوم کے لیے بدعا فرمائی اور 1 مہینے تک فجر کی نماز میں قنوت نازلہ پڑھتے رہے، ان کے لیے بدعا کرتے رہے۔ قنوت نازلہ آج بھی ایمان والوں کو پڑھنی چاہیے، مسلمانوں کو پڑھنی چاہیے، کہ جب کبھی بھی حالات بہت زیادہ برے ہو جائیں، بے قابو ہو جائیں، اور حالات کے درست ہونے کے کوئی امکانات نظر نہ آتے ہوں، بظاہر مصیبت آسمانی ہو، تو اس صورت کے اندر جو ہے وہ قنوت نازلہ کا اہتمام کرنا چاہیے، بہت فائدے ہوتے ہیں اس کے، تیر کی طرح یہ اثر کرتی ہے، یقین کے ساتھ کرنا چاہیے۔ اور آج بھی الحمدللہ الا ماشاءاللہ علماء کرام قنوت نازلہ فجر کی نمازوں میں ضرورتاً پڑھتے ہیں، جب کبھی بھی کہیں فتنہ فساد برپا ہو جاتا ہے یا حالات بے قابو ہو جاتے ہیں۔ بہرحال وہ جو عمر ابن امیہ تھے وہ مدینہ کے لیے نکل گئے، رستے میں ان کو بنو عامر کے لوگ مل گئے، دو آدمی مل گئے تھے جو مدینہ ہی کی طرف جا رہے تھے یا مدینہ کے آس پاس سے کہیں، مطلب روٹ یہی تھا ان کا۔ تو بنو عامر وہی ہیں جنہوں نے بیر معونہ پر 70 صحابہ کرام کو شہید کیا، زال اور زکوان جیسے قبیلوں کو اپنے ساتھ ملا لیا۔ تو ایک جگہ پہنچے تھے، ایک باغ تھا، وہاں رات گزارنے کے ارادے سے رکے۔ تو عمر ابن امیہ جو تھے انہوں نے یہ سوچا کہ میرے 70 لوگوں کو انہوں نے شہید کیا، سب کا تو بدلہ لینا ممکن نہیں ہے، لیکن چلو ان دو کو جو ہے جہنم پہنچاؤں، کم سے کم کچھ تو قرار آئے۔ انہوں نے کیا کیا، رات کے اندھیرے میں ان دونوں کا کام تمام کر دیا، اور مدینہ پہنچ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے حال احوال بتائے کہ ہم اس طریقے سے پہنچے، ایسے ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا، اور واپسی میں میں نے جو ہے دو آدمیوں کو اس طریقے سے جہنم پہنچا دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو آپ نے فرمایا بھائی ہمارا تو ان سے ایگریمنٹ ہوا ہوا تھا، معاہدہ ہوا ہوا تھا کہ ہم ان کے کسی آدمی کو دھوکے سے قتل نہیں کریں گے، وہ بات اور ہے کہ تم نے بدلہ لینے کے لیے یہ کام کیا، لیکن ان کو عمر ابن امیہ کو کیونکہ معلوم نہیں تھا کہ لگے یا رسول اللہ مجھے پتہ نہیں تھا، ورنہ میں کرتا نہیں اس کام کو، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگرچہ انہوں نے دھوکہ کیا لیکن ہماری خصلت میں دھوکہ دینا نہیں ہے، تم نے نادانی میں بدلہ لینے کی غرض سے ان کے دو آدمیوں کو قتل کر دیا، اور ہمارا ان سے معاہدہ تھا، لہٰذا میں ان کو ان کے دو آدمیوں کی دیت بھیجوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو آدمیوں کی دیت بھیجی، حالانکہ دھوکہ ہوا تھا، اس کے باوجود معاہدے کو ختم، یعنی کہ تم نے دھوکہ دیا تو لہٰذا ہمارے لیے بھی اب جائز ہے ہم بھی ایگریمنٹ کو ختم کر دیں،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ ان کو دیت بھیجی. یہیں سے پھر 4 ہجری کا جو بڑا واقعہ ہے بنو نذیر سے جو غزوہ ہوا ہے اس کی شروعات ہو جاتی ہے پھر یہیں سے اس واقعے کے ختم ہوتے ہوتے. بات دراصل یہ ہے بنو نذیر ویسے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کئی بار مکاری غداری دھوکہ دڑی کر چکے تھے. بہت سارے واقعات میں سے ایک واقعہ تو میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک تو یہ دھوکہ دیا, کہنے لگے کہ ہمارے 3 عالم جو ہیں وہ آپ سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں, اور قریب ہیں کہ وہ 3 آدمی, کیونکہ وہ ہمارے 3 آدمی جو ہیں وہ عالم ہیں, ہمارے علماء سمجھے جاتے, اور قریب ہے کہ وہ آپ کی بات پر ایمان لے آئیں, لگ رہا ہے ایسا. اگر وہ ایمان لے آئے تو ہم بھی ایمان لے آئیں گے. انہوں نے اپنے 3 آدمی تیار کیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان 3 آدمیوں سے بات کرنے کے ارادے سے نکلے. انہوں نے خفیہ پلاننگ کی تھی, ان 3 لوگوں سے کہا تھا کہ اپنے کپڑوں میں تم ہتھیار چھپا لو, اور جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری آنکھوں کے سامنے آئے موقع ملتے ہی معاذ اللہ کام تمام کر دینا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بات چیت کرنے کے ارادے سے جا رہے تھے, اللہ تعالی نے وحی کے ذریعے سے اللہ کے رسول کو اطلاع فرما دی, آپ فوراً واپس آ گئے. اللہ کے رسول نے ان کو یہاں تو چھوڑ دیا تھا, لیکن اب دوسرا معاملہ آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر بنو نذیر کے قبیلے میں گئے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اچھے خاصے بڑے بڑے صحابہ کرام تھے, ابوبکر, عمر, عثمان, عبد الرحمن, سعد بن ابی وقاص, سعد بن عباد, سعد بن عبادہ, سعد بن معاذ, اسید بن حضیر, یہ بڑے بڑے صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, عبد الرحمن ابن عوف جیسی شخصیت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس گئے, کیونکہ یہ بھی حلیف تھے بنو عامر کے, جیسے کہ میں نے ابھی بتایا, تو دیت کا کچھ حصہ ان کے اوپر بھی تھا. دیت تو اللہ کے رسول نے بھیج دی تھی, لیکن ان سے آ کر کے کہا کہ بھائی دیکھو اس طریقے سے یہ معاملہ ہوا ہے, اور دیت تو ان کو روانہ کر دی ہے, لہٰذا تم بھی ان کے حلیف ہو, تو ضرورت اس بات کی کہ یہ جو میثاق مدینہ کے اندر ایگریمنٹ ہوا تھا اس کے مطابق دیت کا کچھ حصہ تمہارے اوپر بھی آتا ہے, تو لہٰذا اس ایگریمنٹ کے مطابق وہ حصہ تم دو. تو لہٰذا انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سننے کے بعد بڑے خوش ہو کر, یعنی کہ ظاہر طور پر, حقیقت میں نہیں, ظاہری طور پر بڑے خوش ہو کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خندہ پیشانی سے آپ کا استقبال کیا, ویلکم کیا, اور اندر ہی اندر مشورہ کرنے لگے کہ بھئی آج تو موقع ہاتھ آ گیا, یہ خود آ گئے چل کر, تو لہٰذا اچھا موقع ہے ان کا کام تمام کر دیا جائے. دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے بھی مارنے کی کوشش کی اور پھر مارنے کی, قتل کرنے کی کوشش کی ان لوگوں نے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بات چیت کر کے قلعے کی دیوار کے نیچے انہوں نے بٹھا دیا, اور یہ مشورہ کر لیا کہ دیوار کے اوپر سے ایک شخص بڑا سا پتھر جو ہے وہ پھینکے گا, اور اس کے نیچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے, شہید ہو جائیں گے. آپ ان صحابہ کرام کے ساتھ اس دیوار کے نیچے بیٹھ گئے. ایک یہودی کا نام آتا ہے, اس نے کہا, اس نے منع بھی کیا کہ ایسا کام مت کرو, خدا کی قسم یہ سچے رسول ہیں, ان کو ان کا رب وحی کے ذریعے سے بتا دے گا, پھر ہماری خیر نہیں. لیکن یہ شرارتی قوم ہے, ان کی سمجھ میں آنے والی کہاں تھی. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوار کے نیچے بٹھا دیا, اور اوپر سے ایک شخص کو جو ہے مامور کر دیا کہ وہ اوپر سے پتھر پھینکے. ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیج کر وحی کے ذریعے سے اطلاع فرما دی کہ اوپر سے ایک پتھر پھینکنے والے ہیں, اور ان یہودیوں کی یہ پلاننگ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتایا نہیں کہ کیا معاملہ ہے, آپ وہاں سے فوراً اٹھ گئے اور ایسے کھڑے ہوئے کہ جیسے اللہ کے رسول کو کوئی کام یاد آ گیا, کوئی ضرورت پیش آ گئی, اس طریقے سے اٹھ کر چلے گئے. صحابہ ہی بیٹھے رہے, یہ لوگ تو اللہ کے رسول کو ٹارگٹ کیے ہوئے تھے, صحابہ کے اوپر تو پتھر پھینکنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں تھا, تو لہٰذا جب اللہ کے رسول چلے گئے تو یہ پتھر پھینکنے سے رک گئے, اور صحابہ کرام اللہ کے رسول کے انتظار میں بیٹھے ہی رہے. ادھر یہودیوں میں سے جس شخص نے ان کو وارننگ دی تھی نا, اس نے کہا کہ یہ مت سمجھو کہ کسی کام سے گئے, یقین مانو ان کو ان کے رب نے وحی کے ذریعے سے بتا دیا سچے رسول ہیں, لیکن یہودیوں کے کانوں پر جونی رہیں گی. ادھر صحابہ کرام اللہ کے رسول کا کافی دیر سے انتظار کر رہے تھے, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف نہیں لائے تو صحابہ کو فکر ہوئی, آپ کو ڈھونڈنے کے لیے نکلے مدینے کی طرف. جب مدینے پہنچے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا ملے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو پورے حال سے اطلاع فرما دی, اور آپ نے فرمایا کہ یہودیوں کی یہ پلاننگ تھی, انہوں نے اگریمنٹ کا, معاہدے کا جو ہے خلاف ورزی کی ہے اور معاہدے کو توڑا ہے, لہٰذا اب ان کے خلاف جنگ کی تیاریاں شروع کر دی جائیں, کیونکہ اب یہ اس لائق ہے ہی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو فوراً جنگی تیاریوں پر لگا دیا, اور صحابہ کرام جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں بنو نذیر کے محلوں میں پہنچے, حملہ کر دیا. جب ان لوگوں نے دیکھا کہ ہماری خلاف مخالفت کی وجہ سے, ہماری نااہلی کی وجہ سے ہمارے اوپر مسلمانوں نے حملہ کر دیا, تو یہ لوگ جو ہے نا, ان کا ایک معاملہ یہ تھا, یہ اپنے گھروں کے چاروں طرف, جو بھی ان کی بستی ہوتی تھی, جو بھی ان کا محلہ ہوتا تھا, اس کے چاروں طرف
جو ہے قلعہ نما دیواریں بنا کر کے اس کا ایک دروازہ بنا لیا کرتے تھے، اور جب کبھی بھی کوئی باہر سے کسی اور قوم کا حملہ ہوتا تھا تو یہ اپنی بستیوں میں داخل ہو کے وہ دروازہ بند کر دیا کرتے تھے۔ تو ان کی بستی ہونے کے ساتھ ساتھ قلعہ بھی ہوتی تھی۔ آج بھی یہودی اسی سٹائل میں رہتے ہیں۔ انہوں نے جو فلسطین کی چھاتی کے اوپر ناجائز قبضہ کر کے اسرائیل بنایا ہے، اس کے اندر بھی ان کے رہنے کا یہی طریقہ ہے، یہ قلعہ نما بستیاں بناتے۔ جب انہوں نے یہ دیکھا تو یہ کھانے پینے کا معاملہ لے کر کے، جو بھی ان کی رسود ہوتی ہے سب لے کر کے، ہتھیار لے کر کے اندر چھپ گئے اور اندر بیٹھ گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قلعے کا محاصرہ کر لیا۔ 15 دن تک یہ محاصرہ رہا، اندر سے یہ مقابلہ بھی کرتے رہے اور اپنا کھانا پینا بھی چلاتے رہے۔ 15 دن کے اندر ان کا کھانا پینا ہتھیار وغیرہ سب ختم ہو گئے، بس ہو گئی، ہار مان لی، اور آ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ہمیں معاف کر دیجیے، غلطی ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے، چھوڑ دیتا ہوں تمہیں، لیکن 10 دن کا ٹائم ہے، 10 دن کی مہلت دے رہا ہوں، مدینہ خالی کر کے یہاں سے جہاں چاہو چلے جاؤ، اور اپنے اونٹوں پر، اپنی سواریوں پر جو سامان اپنے گھر کا لے جا سکتے ہو تمہیں اجازت ہے، تم لے جاؤ۔ یہود اتنی ناس پیٹی اور اتنی بدبخت قوم ہے کہ ان لوگوں نے یہ سوچ کر کہ ہمارے گھروں میں جتنی چیزیں اس سے بعد میں مسلمان فائدہ اٹھائیں گے تو ان کو فائدہ کیوں پہنچے، ان لوگوں نے کیا کیا، اپنے کھڑکی کے جو چوکھٹ ہوتے ہیں، دروازے، کواڑ، لکڑی کے، سب وہ اکھاڑ تک کے وہ سب اکھاڑ کر کے اونٹوں پر لاد کر کے لے گئے، اور یہ خیبر کی طرف چلے گئے، خیبر ایک علاقہ ہے، اور بعد میں خیبر میں جا کر بھی انہوں نے پھر دوبارہ بدعہدی کی، اور پھر یہ خیبر سے بھی نکالے گئے۔ آج تک یہ لوگ راندہ درگاہ ہیں، آج تک یہ جہاں ٹھہرتے ہیں وہاں فتنہ ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لیں، جرمنی کے اندر انہوں نے فتنہ پھیلایا، پھر کتے بلی کی طرح مارا ہٹلر نے ان کو۔ ہٹلر صحیح تھا یا غلط میں اس پر بات نہیں کروں گا، لیکن یہ اسی لائق ہوں، یہ قوم اسی لائق ہے، یہ جوتے کھانے کے لائق ہے، اس کا درجہ بھنگی چماڑ جیسا ہے، اللہ تعالیٰ نے ذلت مسلط کر دی قیامت تک کے لیے ان پر۔ تو لہٰذا ان لوگوں نے یہ سوچا کہ کیسے ہمارے جو ہے وہ مال اور دولت سے مسلمانوں کو فائدہ ہو، لہٰذا اپنا جتنا بھی تھا یہ سب اٹھا کر کے لے گئے۔ جو کچھ پیچھے رہ گیا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہاں سے غنیمت جو مسلمانوں کے ہاتھ آئی، آپ نے غنیمت کا وہ حصہ جو ہے مہاجرین صحابہ پر تقسیم فرمایا، انصار کو کچھ نہیں دیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وجہ بھی بیان فرمائی صحابہ کرام کے سامنے کہ بھئی دیکھو ایسا ہے، یہ جو مہاجر صحابہ ہیں، جب سے یہ ہجرت کر کے مدینہ آئے ہیں، یہ تمہارے کھانے میں، تمہارے دسترخوان میں، تمہارے گھروں میں برابر کے تمہارے ساتھ شریک ہیں، لہٰذا آج میں ان کو مال غنیمت دیتا ہوں اور یہ تمہارے گھروں کو خالی کر دیں، اپنا کھانا کمانا شروع کر دیں، لیکن اگر تم چاہو اے انصار تو میں یہ جو ہے معاملہ کرتا ہوں کہ مال غنیمت تم میں اور ان میں برابر کا تقسیم کرتا ہوں، اور یہ تمہارے دسترخوانوں میں، تمہارے گھروں میں پہلے کی طرح شریک رہیں۔ یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مہاجرین کو غنیمت دینے کا ارادہ یہ تھا کہ انصار کا کچھ بوجھ ہلکا ہو، انصار جو 4-5 سال سے سہارا لگا رہے ہیں، اب ان کو جو ہے تھوڑی سی راحت دی جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دونوں باتیں ہیں، یا تو میں اکیلے انہیں کو مال غنیمت دوں، تمہیں کچھ نہ دوں، اور تم جو ہے تھوڑی سی راحت تمہیں مل جائے، اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ پہلے کی طرح ان کو اپنا بھائی بنا کر کے اپنے ساتھ رکھو اور مال غنیمت میں برابر کے حصے دار رہو۔ سعد بن عبادہ اور سعد بن معاذ یہ انصار کے بڑے صحابہ سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے کھڑے ہو کر کے کہا یا رسول اللہ، ہماری یہ خواہش ہے کہ آپ ہمارے مہاجر بھائیوں کو ہی سارا کا سارا مال غنیمت دے دیں، اور ہماری دوسری خواہش یہ ہے کہ پہلے کی طرح ہمارے مہمان بھی نہ آئیں، یعنی کہ مال غنیمت بھی ان کو دے دیں، ہمیں وہ بھی نہیں چاہیے، اور یا رسول اللہ ہماری گزارش ہے کہ ان کو ہمارے گھروں کے اندر رہنے دیں، آپ ان کو ہمارے گھروں سے جانے کی ہم بالکل اس بات سے خوشی سے راضی ہیں۔ اور پھر ایک بات اور انصار نے کہی کہ یا رسول اللہ آپ مال غنیمت بھی ان کو دے دیں اور ہمارے مال بھی حاضر ہیں، ان میں سے بھی جو چاہیں آپ یا رسول اللہ ان کو نواز دیں۔ اللہ کے رسول اتنے خوش ہوئے، انصار نے بڑا زبردست حق ادا کیا میرے دوستوں، انصار انہیں کی جو ہے وہ قربانی ہے کہ آج ہم مسلمان بنے بیٹھے ہیں، آج ہم پر بھی دین ایمان ہم تک بھی آیا ہے، کلمہ ہم نے پڑھا ہے، انصار تھے بھائی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت بھی نہیں لی انہوں نے، کہ ٹھیک ہے مہاجرین خلافت، اور اللہ کے رسول نے خود بتا دیا تھا اس بارے میں، اس کی وضاحت بعد میں آئے گی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دنیا سے جانے کا بیان ہے جب وہ آئے گا اس میں اس کی وضاحت کروں گا، ابھی تو فی الحال آگے بڑھتے ہیں کہ مال غنیمت بھی ان لوگوں نے نہیں لیا اور چھوڑ دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ایسے ہی دے دیا۔ تو لہٰذا انصار کا بڑا زبردست معاملہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی دعائیں دیں ان کو، اس موقع پر بھی بہت دعائیں دیں، اور آپ نے جو ہے بڑی خوش ہو کر کے، مسرت ہو کر کے جو ہے دعائیہ کلمات سے نوازا۔
اور بھی بہت سارے معاملات آتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے لیے بے تحاشا دعائیں کی، بے تحاشا، یا اللہ ان کو ان کی نسلوں کو بخش دے، ان کے نوکروں کو بخش دے، ان کے پڑوسیوں کو بخش دے، بہت ساری ان کے لیے دعائیں آتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے انہوں نے حق ادا کر کے دکھایا، ویسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بڑی دعاؤں سے نوازا۔ ورنہ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ یا رسول اللہ ہمیں اس میں ہم جان مال سے ساتھ بھی دے رہے ہیں، ہمیں کچھ بھی نہیں چاہیے، اور یہ جو لوگ ہمارے اوپر بنے ہوئے ہمارے ساتھ آ کر کے ہمارے ساتھ رہ رہے ہیں، ان کو بھی رہنے دیجئے، ہم اپنا کام اور اپنی کمائی اور اپنا روپیہ پیسہ اور اپنا کھانا پینا اور اپنے گھر بار برابر کے ان کو ساتھ دیتے ہیں، اور یا رسول اللہ اور بھی اگر چاہیے تو وہ بھی دیتے ہیں۔ چھوٹی بات نہیں ہے بھائی، بہت بڑی بات ہے۔ آج کے ڈیٹ میں دیکھ لو، کوئی کسی کو 10 روپے دینے کو تیار نہیں ہے، کوئی 100 روپے کا 50 روپے کا روادار نہیں ہے۔ انصار نے کتنے بڑے بڑے حوصلے کر کے دکھائے۔ اللہ پاک قیامت کے دن ان لوگوں کی معیت میں ہمارا حشر فرمائے، پروردگار آخرت میں ان لوگوں کے ساتھ ہمارا معاملہ فرمائے۔ انشاءاللہ اس سے آگے کی بات جو ہے وہ کلرس کی جائے گی۔ اللہ پاک کہنا سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔